سید علی وجاہت، شاہ رخ، نادر، احسن زیدی۔ چلیں بھائی، آپ کا ڈیئر یہ ہے، آپ لوگوں کے پاس دو منٹ کا ٹائم ہے، آپ کے آنسو نکلنے چاہیے بغیر انگلیاں مارے، اور رونا ہے آپ نے۔ جو زیادہ روئے گا، جس کے آنسو نکلیں گے وہ جیتے گا۔ گو۔ سب آ جائیں، آ جائیں یار، آ جائیں سر، ڈیئرنگ ہوں میں یار، دے دیا۔ اچھا ایک منٹ کھڑے ہو، ڈیئرنگ ہو نا، آؤ، یہ پھر بعد میں رونا دھونا، یہ فیس بک کے کیڑے سارے، کھڑے ہو جاؤ۔ مسئلہ یہ ہے کہ اب جو ڈیئر دیں گے اس کے بعد کوئی بحث نہیں کرے گا، یہاں کے کھڑے ہو سامنے۔ اب کرنا یہ ہے بھائی، پیچھے نہیں دیکھنا، ٹھیک ہے؟ جس نے پیچھے دیکھا وہ ریجیکٹ، ٹیم دیکھ رہی ہے ہماری۔ اسی طرح پیچھے بھاگنا ہے، پیچھے جاتے ہوئے آپ نے گرنا نہیں ہے، پیچھے جب جاؤ گے، جیسے ہی جو کراس کر جائے گا باؤنڈری لائن، وہ جیتے گا۔ اب ڈیئر صحیح ہے؟ نہیں، پہلے بتاؤ زور سے، ڈیئر صحیح ہے؟ صحیح ہے۔ صحیح ہے؟ یس سر۔ فیس بک کے کیڑوں بعد میں تو گندے نہیں مچاؤ گے، صحیح ہے؟ گو۔ ٹھیک ہے، آ جاؤ، اب تو صحیح ہے ڈیئر، یہ پچھلے چار سال سے آ رہا ہے، اتنے سال ہی ہو گئے بھائی تجھے آتے ہوئے، یہ نہیں ہوتا سلیکٹ، پہلی دفعہ یہ تھوڑا سا قریب آ گیا ہے، آ جاؤ۔ کیا نام ہے آپ کا؟ جیلو نام۔ کیسا لگ رہا ہے بھائی نادر؟ بہت خوشی ہو رہی ہے وقار بھائی، فرسٹ ٹائم آئے تھے اور اتنا بھروسہ تو تھا کہ بالکل جیت کے جائیں گے۔ کیا ہوا بھائی، چار سال سے آ رہا ہوں، یہ کر رہا ہوں، اب تو ڈیڑھ صحیح ملا ہے، کوئی مسئلہ تو نہیں ہے نا؟ کھولے بھائی سے، پڑھے زور سے اپنا نام۔ نادر، نادر ظفر ریجیکٹ، نادر مظفر ریجیکٹ۔ آپ ریجیکٹ ہو گئے، آپ پیچھے دیکھ رہے تھے، سلیکشن ہو گئی بھائی تمہاری، لے لو۔